الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رحمة للعالمين سيدنا ونبينا وقائدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه إلى يوم الدين. قال الله عز وجل في القرآن المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يوم يأتي لا تكلم نفس إلا بإذنه فمنهم شقي وسعيد. معزز سامعین، آپ سبھی کو میرا سلام تحیہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج کا ہمارا موضوع ہے خوش نصیبی اور بد نصیبی. اللہ سبحانہ وتعالی قرآن میں ارشاد فرماتے ہیں، وہ دن ایسا ہوگا جب کوئی زبان کھولنے کی سکت تک نہیں رکھے گا سوائے اس کے جس کو اللہ سبحانہ وتعالی اجازت دے. اس دن کچھ لوگ خوش نصیب ہوں گے اور کچھ لوگ بد نصیب ہوں گے. تو معزز سامعین، دین اسلام ہمیں خوش نصیبی کی تعلیم دیتا ہے، ہمیں خوش نصیب بتاتا ہے کہ ہماری زندگی ہم کس طرح خوشی خوشی بتانی چاہے سکھاتا ہے. اور اس کے ساتھ جو بد نصیبی ہے، بدبختی ہے، اس سے اسلام ہمیں بچاتا ہے. کیونکہ آدمی جب خوش ہوتا ہے، خوش نصیب ہوتا ہے، تو اس کی زندگی الحمدللہ بہت ہی پرسکون ہوتی ہے. جب آدمی بدبخت ہوتا ہے یا بد نصیبی اس کا مقدر ہوتی ہے، تو پھر چین و سکون اس کی زندگی سے دور ہو جاتا ہے. نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت ہی اچھی وضاحت کی کہ لوگوں کی قسمیں چار ہیں، لوگوں کی قسمیں چار ہیں. اس میں پہلی جو قسم ہے کہ وہ دنیا میں بھی خوش نصیب ہیں، آخرت میں بھی خوش نصیب. دنیا میں بھی خوش نصیب ہیں، آخرت میں بھی خوش نصیب ہیں. کون ہیں لوگ؟ یہ وہ لوگ ہیں جو متقی ہیں، پرہیزگار ہیں، صوم صلات کے پابند ہیں، اور زکوٰۃ بھی دیتے ہیں، حج بھی ادا کرتے ہیں، اور اللہ کے اور بندوں کے حقوق بھی ادا کرتے ہیں، ساتھ ہی یہ مالدار ہیں. ساتھی کیا، ان کے پاس بہت بڑے پیمانے پہ مال بھی ہے. بات سمجھ میں آ گئی؟ تو یہ کیا ہے، دنیاوی اعتبار سے خوش نصیب لوگ ہیں، دنیاوی اعتبار سے خوش نصیب لوگ ہیں، اور یہی لوگ آخرت میں بھی خوش نصیب ہیں. کیونکہ مالدار ہونے کے باوجود انہوں نے کسی پر ظلم نہیں کیا، کسی کا حق انہوں نے نہیں مارا، کوئی غلط راستہ انہوں نے نہیں اپنایا، جس کی وجہ سے آخرت میں بھی ان کو سرخروئی جو ہے نصیب ہوگی. اللہ سبحانہ وتعالی آخرت میں بھی انہیں خوش نصیبوں کے زمرے میں جو ہے شامل فرمائیں گے. دوسرا گروہ کون سا ہے؟ دوسرا گروہ وہ ہے جو دنیا میں تو خوش نصیب ہے لیکن آخرت میں بد نصیب ہوگا. دنیا میں خوش نصیب ہے لیکن آخرت میں بد نصیب ہوگا. کون ہیں یہ؟ کفار ہیں، مشرک ہیں، ملحد ہیں لیکن مالدار ہیں. کفار ہیں، مشرک ہیں، ملحد ہیں لیکن کیا ہے؟ مالدار ہیں. مالدار ہونے کی وجہ سے دنیا کی ان کی جو زندگی ہے، دنیا کی جو ریل پیل ہے، دنیا کی جو رنگ رلیاں ہیں، یہ ساری کی ساری بھرپور طریقے سے جو ہے وہ عیش و عشرت کی زندگی گزار رہی ہوتے ہیں. لیکن جب یہ انتقال فرما کر جو ہے آخرت پہنچتے ہیں، وہاں وہ مالا ہوں پھر آخرت ہی من خلاص، آخرت میں ان کا کوئی حصہ نہیں ہوتا. تو یہاں یہ خوش نصیب ہیں لیکن آخرت میں یہ کون ہیں؟ بد نصیب ہیں. تیسرا گروہ کون سا ہے معزز سامعین؟ یہ وہ لوگ ہیں جو دنیا میں بد نصیب ہیں لیکن آخرت میں خوش نصیب. دنیا میں کون ہیں؟ بد نصیب ہیں، آخرت میں خوش نصیب ہیں. یہ کون ہیں؟ یہ بھی مومن ہیں، صالح ہیں، صوم و صلات کے پابند ہیں، متقی پرہیزگار ہیں، لیکن غریب ہیں. لیکن کیا ہے؟ غریب ہیں، یعنی ان کے پاس اتنے وسائل نہیں ہیں، اتنے ذرائع نہیں ہیں کہ ان کی جائز خواہشات تک پوری ہو سکیں، یا تینوں وقت کا کھانا یہ کھا سکیں، یا اچھے گھر میں رہ سکیں، اچھا لباس یہ پہن سکیں، اچھی سواری رکھ سکیں. یہ سہولیات ان کے پاس نہیں ہیں، جس کی وجہ سے دنیاوی زندگی میں کیا ہے؟ بد نصیب نظر آتے ہیں. لیکن آخرت کی زندگی میں کون ہیں؟ یہ خوش نصیب ہیں. کیونکہ غریبی کے باوجود، مسائل کے باوجود، مشاکل کے باوجود، کئی ساری مصیبتوں کے باوجود یہ دین پر قائم رہے، یہ دین پر قائم رہے. دنیا کو انہوں نے ترجیح نہیں دی، آخرت کو انہوں نے ترجیح دی، اور انہوں نے اپنی نظر ہمیشہ آخرت پر رکھی، جس کی وجہ سے اللہ سبحانہ وتعالی اگرچہ کہ دنیا میں ان کی زندگی
غریبی کی تھی، فقر و فاقہ کی تھی، اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان کو آخرت میں کیا کرے گا؟ مستغنی کر دے گا اور انہیں ڈھیر ساری انعامات سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نوازے گا. اور آخری جو کیٹیگری نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائی وہ یہ کہ وہ دنیا میں بھی بد نصیب ہے، آخرت میں بھی بد نصیب ہے. دنیا میں بھی بد نصیب ہے، آخرت میں بھی بد نصیب ہے. کون ہے یہ کیٹیگری؟ یہ کافر، مشرک، ملحد، اس زمرے سے تعلق رکھنے والے غریب لوگ ہیں. یہ کافر ہیں، مشرک ہیں، ملحد ہیں، لیکن غریب ہیں. دنیا میں بھی ان کی ضرورتیں پوری نہیں ہوگی، مصائب ان کو رہیں گے ہی، اور آخرت میں جب جائیں گے تو کیونکہ ان کے پاس ایمان نہیں ہے، آخرت پر ایمان نہیں، اللہ پر ایمان نہیں، رسولوں پر ایمان نہیں، اور کوئی نیک عمل بھی انہوں نے نہیں کیا ہے، تو یہ آخرت میں بھی کیا ہوں گے؟ بد نصیب ہوں گے. بات سمجھ میں آ گئی؟ تو یہ دنیا و آخرت کے حساب سے خوش نصیبی اور بد نصیبی ہے. اور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ خوش نصیبی جو ہے چار چیزوں میں ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ارشاد فرمایا؟ خوش نصیبی کتنے میں ہے جی؟ چار چیزوں میں ہے. نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اربع من السعادہ المرأة الصالحة والمسكن الواسع والجار الصالح والمركب الهنی. ٹھیک ہے، چار چیزوں میں کیا ہے؟ خوش نصیبی ہے، سعادت ہے، خوش بختی ہے. وہ چار چیزیں کیا ہے؟ نیک و صالح بیوی، نیک و صالح بیوی، نیک و صالح بیوی کا ملنا سمجھے کہ گھر کا جنت بننا. اگر اس کے برخلاف ہونا وہی گھر جہنم بن جائے. بات سمجھ میں آ گئی؟ تو نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے الدنیا متاع، الدنیا متاع، دنیا جو ہے فائدہ مند چیز ہے. دنیا کیا ہے؟ فائدہ مند چیز ہے، قیمتی مال ہے. وخیر متاع الدنیا المرأة الصالحة، اور دنیا کی ساری جو مالداری ہے نا وہ نیک عورت کے سامنے ہیج ہے. سب سے قیمتی چیز کیا ہے؟ نیک عورت ہے، اطاعت و فرما بردار کرنے والی عورت ہے. نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں یہ خوش نصیبی، خوش بختی کی علامت ہے کہ کسی کے ہاں نیک و صالح اور مطیع و فرما بردار بیوی ہے. ٹھیک ہے، دوسری چیز کون سی ہے؟ یعنی چیزوں سے جڑی ہوئی خوش نصیبی. دوسری چیز کیا ہے؟ وسیع گھر ہے اس کے پاس، ماشاء اللہ وسیع گھر ہے. تو وسیع گھر ہے تو کیا ہے اس کا مطلب؟ تو یقینا خوش نصیبی ہے کہ آرام سے وہ سو سکتا ہے، اس کے بچے سو سکتے ہیں، مہمان آئے تو ان کو رکا سکتے ہیں، ہے کہ نہیں؟ یہ ساری چیزیں ہیں وسیع گھر. اگر وہی اس کے برعکس اگر گھر تنگ رہا، خود پیر پھیلا نہیں سکتا، خود وہ نہیں سو سکتا، خود کوئی مہمان اس کے گھر آنا بھی چاہتا ہے تو اس کو رکانے کی کوئی جگہ نہیں ہے، تو آدمی تنگ محسوس کرتا ہے کہ نہیں؟ تو تنگ گھر جو ہے اس کے برخلاف بدبختی کی علامت ہے. اس کے بعد تیسری جو چیز کیا ہے وہ ہے جار الصالح، جار الصالح یعنی نیک پڑوسی، نیک پڑوسی. نیک پڑوسی کیا ہے؟ یہ اس کی اہمیت اس وقت سمجھ میں آئے گی جب ہمارے آزو بازو برا پڑوسی ہوگا، ٹھیک ہے نا؟ نیک پڑوسی جب ہوں گے، آزو بازو کے جو لوگ نیک ہوں گے، اچھے ہوں گے، کبھی بھی ہم وہ علاقہ چھوڑ کر جانے کے لیے تیار نہیں ہوں گے. بلکہ کوئی ہمارا گھر خریدنے آئے بھی تو ہم جو مارکیٹ کر رہے تھے اس سے ایک دس روپیہ زیادہ ہی بولیں گے، لیکن وہی اگر برا پڑوسی رہا تو ہم چاہے وہ ہماری اپنی ہی جگہ کیوں نہ ہو، ہم کیا کریں؟ اس جگہ کو خالی کرنے کی کوشش کریں اور دس روپئے کم کر کے مارکیٹ پرائز سے بیچنے کی کوشش کریں. نہیں، ہمارے گھر کی قیمت کس پہ ڈیپینڈ ہے؟ ہمارے اچھے اور برے پڑوسی پر ڈیپینڈ ہے. تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر اچھا پڑوسی آپ کو مل جا رہا ہے یہ دنیا کی خوش نصیبی ہے، یہ دنیا کی خوش بختی ہے. اس کے بعد آخری چیز نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی وہ ہے المرکب الہنی، یعنی بہت ہی آرام دہ سواری، بہت ہی آرام دہ، ریچسٹ بولتے ہیں، بہت ہی آرام دہ سواری. اب جتنا بھی حساب کر لیں کر لیں، آپ کی مرضی. ٹھیک ہے، وہ گھوڑا ہو سکتا ہے، خچر ہو سکتا ہے، کار ہو سکتی ہے، اس سے بڑی گاڑی ہو سکتی ہے، کاروں میں جو الگ الگ قسم کے ہیں وہ کار ہو سکتے ہیں، جو بھی ہو سکتی ہے. ٹھیک ہے، آرام دہ سواری، آرام دہ سواری. تو یہ آرام دہ سواری جب نعمت ہے، آرام دہ سواری جب خوش نصیبی ہے، وہی اگر خراب کھٹاری کا اگر کار رہے تو، وہی بیمار اگر سواری رہے تو، گھوڑا کچھ بھی، تو ہمیشہ اس کے علاج کے لیے یا اس کے ریپیئر کے لیے کیا آدمی پریشان رہتا ہے. بات سمجھ میں آ گئی؟ تو یہ چاروں چیزیں خوش بختی کی علامت ہے، اگر یہی بگڑتے ہیں تو کیا ہے؟ بدبختی کی علامت بھی بن جاتے ہیں. اسی حدیث میں نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے ان چاروں کا ذکر فرمایا ہے. اس کے بعد معزز سامعین، اب
دلی اعتبار سے مختصر طریقے سے بات کو ہم ختام کی طرف لے کے چلتے ہیں. دلی اعتبار یہ زمینی سعادت اور خوش نصیبی کے یہ ذرائع وسائل ہیں. دلی اعتبار سے کیا خوش نصیبی ہے کیا بدبختی ہے؟ دل یعنی ظاہر سے کوئی تعلق نہیں. تو نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دو چیزیں خوش نصیبی کی علامت ہیں, دو چیزیں بد نصیبی کی علامت ہیں. خوش نصیبی کی علامت کیا ہے؟ کہ ہر معاملے میں اللہ سے استخارہ کرنا, ہر معاملے میں اللہ سے استخارہ کرنا, تو یہ کیا ہے؟ خوش قسمتی کی علامت ہے. ٹھیک ہے. اور دوسری کیا خوش قسمتی کی علامت ہے؟ اللہ نے جو کچھ فیصلہ ہمارے تعلق سے کر دیا ہے اس پر راضی ہو جانا, اس پر راضی ہو جانا. ورد بما قسم اللہ لك تكن اغنى الناس, اللہ نے تیرے نصیب میں جو لکھ دیا ہے اس پر راضی ہو جا, تو دنیا میں سب سے مالدار تو یہ, سب سے مالدار تو یہ. نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے. اب بدقسمتی بد نصیبی کیا ہے؟ کہ کسی بھی معاملے ہم استخارہ نہیں کر رہے ہیں, اللہ سے دعا نہیں کر رہے ہیں, اللہ کی مدد نہیں مانگ رہے, تو یہ بدبختی ہے. اور دوسری بدبختی کیا ہے؟ کہ اللہ نے جو تقسیم کیا ہے نہیں ہمارے نصیب میں جو دیا ہے اس پر ہمیشہ روتے رہتے ہیں, ہمیشہ شکایت کرتے رہتے ہیں. بس سمجھ میں, یہ بدبختی ہے, یہ بدبختی ہے. اب محترم سامعین, آخرت کی خوش نصیبی اگر آپ نے, آخرت کی خوش نصیبی کیا ہے, آخرت کی بد نصیبی کیا ہے؟ آخرت کی خوش نصیبی قرآن میں اللہ نے فرمایا فمن زحزح عن النار وادخل الجنة فقد فاز, جو آگ سے نکال لیا گیا, بچا لیا گیا اور جنت میں جس کا داخلہ کرا دیا گیا یہ خوش نصیب ہے. جو جنت میں داخل نہیں ہوا, جہنم کے رسید ہوا, وہ کون ہوا؟ بد نصیب ہوا. بات سمجھ میں آ گئی؟ ایک دم کلیئر. اب آخر میں کچھ صفات کا ذکر کر کے میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں کہ آدمی جو خوش نصیب ہوتا ہے وہ اس کی صفات کیا ہوتی ہیں, اور جو بد نصیب ہوتا ہے اس کی صفات کیا ہوتی ہیں. مختصر طریقے سے ہم اس کا ذکر کر کے بات کو ختم کرتے ہیں. ابن القیم رحمہ اللہ نے ارشاد فرمایا کہ جب خوش نصیب آدمی ہوتا نا, اس کے علم میں اضافہ ہوتا ہے تو اس کے تواضع میں, انکساری میں بھی اضافہ ہوتا ہے, اور اس کی کیا بولتے ہیں, شفقت میں, رحمت میں بھی اضافہ ہوتا ہے. اگر اس کے عمل میں اضافہ ہوتا ہے تو وہ اللہ سے اور زیادہ ڈرتا ہے, اللہ سے اور زیادہ محبت کرتا ہے, اللہ سے اور زیادہ امید رکھتا ہے. اگر اس کے عمر میں اضافہ ہوتا ہے تو جیسے جیسے عمر بڑھتی جاتی ہے وہ دنیا کو کیا کرتا ہے, چھوڑتے جاتا ہے, یعنی آخرت کی طرف مائل ہوتے جاتا ہے. اور جیسے جیسے اللہ اس کے مال میں اضافہ کرتا ہے تو وہ صدقہ خیرات بھی ویسے زیادہ کرتے رہتا ہے, اور جیسے جیسے اللہ سبحانہ وتعالیٰ اس کا منصب عہدہ بڑھاتا ہے وہ لوگوں سے دور نہیں جاتا, ابھی لوگوں سے قریب ہو جاتا ہے. عام طور پہ اس کے برعکس بھی ہوتا ہے, لوگوں سے قریب ہوتا ہے, ان کی ضروریات معلوم کرتا ہے, ان کی ضروریات کو پورا کرتا ہے. اس کے برعکس جو بدبخت ہے اس کی صفات کیا ہیں؟ اگر اس کے علم میں اللہ اضافہ کرتے ہیں تو وہ مغرور ہو جاتا ہے, وہ اکڑنا شروع کر دیتا ہے, وہ اکڑنا شروع. اگر وہ اچھا عمل کر لیتا ہے پھر سامنے والے کو کیا ہے, نیچا دکھانے کی کوشش کرتا ہے, اور اپنے آپ کو سمجھتا ہے میں بڑا جو ہے ترم خان ہوں, لیکن اپنے آپ کو عجب, جیسے شیطان نے کہا انا خیر من, میں آدم علیہ السلام سے بہتر ہوں, خلقتنی من نار و خلقتہ من تین, مجھے تو نے آگ سے پیدا کیا, اس کو تو نے مٹی سے پیدا کیا, جس سے تو مٹی سے پیدا کیا کیا میں اس کے لیے سجدہ کروں؟ سمجھے کہ نہیں؟ سمجھ میں, تو کیا عجب کا شکار ہوگا, سامنے والے کو وہ کیا ہے, نیچا سمجھ رہا ہے. تو یہ اس کے پاس اس کا عمل زیادہ ہوتا ہے, اچھا عمل کرتا ہے, تو اس طرح یہ بدبخت ہوتا ہے. اور اس کے بعد یاد رکھیں کہ جب اس کے عمر میں اضافہ ہوتا ہے, عمر میں اضافہ ہوتا ہے بدبخت کے, تو یہ دنیا کا اور حریص بن جاتا ہے, دنیا کا اور جینا چاہتا ہے, اور لمبی عمر پانا چاہتا ہے. اور جب اس کے مال میں اضافہ ہوتا ہے تو اور بخیل بن جاتا ہے, بلکہ دوسروں کا جو مال ہے وہ بھی ہڑپنے کی کوشش کر. جب اللہ اس کو منصب دیتے ہیں, عہدہ دیتے ہیں, ایک مرتبہ دیتے ہیں, تو یہ لوگوں سے دور ہو جاتا ہے اور لوگوں کے حقوق ماننا شروع کر دیتا ہے. سمجھ میں گئی؟ دیکھیے یہ سعادت مند انسان کی صفات ہیں, اور یہ جو ہے جو بدبخت انسان ہے اس کی صفات ہیں. چنانچہ ہمیں کس میں بننا چاہیے؟ سعادت مند لوگوں میں سے, خوش نصیب لوگوں میں سے ہمیں بننا چاہیے. بد نصیب اور بدبخت لوگوں میں ہم ہرگز شامل نہیں ہونا چاہیے. اس کے لیے ہمیں کیا کرنا ہے؟ اللہ پہ ایمان رکھنا ہے, نیک عمل کرنا ہے, صبر کرنا ہے, توبہ کرنا ہے, اللہ پر توکل کرنا ہے, اچھی چیز کا حکم دینا ہے, برائی سے روکنا ہے, والدین کی خدمت کرنا ہے, صدقہ و خیرات کرنا ہے, غریب تو جو لاچار ہیں ان لوگوں کی مدد کرنا ہے, یتیموں کا آسرا بننا ہے, جو بھی اچھے کام ہو سکتے ہیں وہ سارے کرنا ہے. سارے کرنے کے ساتھ جو برے کام ہیں ان سے ہمیں
رکنا ہے. تو اگر ہم نے یہ کر لیا تو انشاءاللہ اللہ سبحانہ وتعالی نے قرآن میں فرمایا فَأَمَّا الَّذِينَ سُعِدُوا, جو خوش نصیب ہیں وہ جنت میں ہوں گے. جو خوش نصیب ہیں کہاں ہوں گے؟ وہ جنت میں ہوں گے. اور جو بدبخت ہیں, جو بدبخت ہیں وہ کہاں ہوں گے؟ جہنم میں ہوں گے. وہ کہاں ہوں گے جی؟ جہنم میں ہوں گے. تو ہمارے جو اعمال ہیں, ہمارا جو ایٹیٹیوڈ ہے, یہ ہمیں خوشبخت بناتا ہے, یہ ہمیں بدبخت بھی بناتا ہے. فریق فی الجنہ و فریق فی السعیر, اس میں کئی ایک گروہ جو خوش نصیب ہے جنت میں جائے گا, جو بدبخت ہے وہ کہاں؟ جہنم میں جائے گا. ڈیسائیڈ ہمیں کرنا ہے, چوائس ہماری ہے کہ ہم خوش نصیب لوگوں میں شمار ہوں گے یا بد نصیب لوگوں سے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی ذات سے دعا ہے اللہ سبحانہ وتعالیٰ تمام طرح کی بدبختیوں سے ہماری حفاظت فرمائے, اور ساری خوش نصیبیاں اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہماری جھولی میں ڈال دے, اور ہمیں وہ اس زمرے میں شامل کرے جو پہلے پہل جنت میں داخل ہونے کا شرف حاصل کرتا ہے, اور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت جس کو نصیب ہوتی ہے اس خوش نصیب گروہ میں اللہ سبحانہ وتعالی ہم سب کا شمار فرمائے. آمین. جزاکم اللہ خیرا وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. اللہ سبحانہ وتعالی کہیں اور کلی بھی باتوں پر عمل کرنے کی توفیق ہم سب کو عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ.